السلام عليكم، کیسے ہو؟ سب ٹھیک ہو؟ شکر اللہ کا میں بھی ٹھیک ہوں یار. قسم سے میں نے کل رات بالکل سویا نہیں ہوں. میں بب لک کی وجہ سے میں اتنا اپسیٹ تھا نا. سیریسلی یار، جو بھی ہو اگر وہ اینیمل ہو تو یار اس نے میرے ساتھ بہت ٹائم بتایا، تو اس کو میں نے بہت سے ڈرپے دیے، انجیکشنز دیے اور بہت زیادہ مطلب اس کی کیئر کی ہے میں نے. اور جب اس کو مطلب گاڑی نے مارا تھا تو اس ٹائم میں نے اس کی اتنی کیئر کی ہے نا قسم سے، کہ میں وہ ایک ایک باتیں بتاؤں تو آپ لوگ کہو گے کہ یار صحیح ہے، اس کا جو یہ ناراضگی مطلب سیڈنس ہے تو یہ حق بنتا ہے کہ یہ کر لے. تو یار بس وہ چلا گیا ہمیں چھوڑ کے اور بہت زیادہ اپسیٹ ہوں سیریسلی. یاد کر کے ابھی تک میرے ذہن سے وہ نکلتا نہیں ہے جب وہ گیٹ کے ساتھ پڑا ہوا تھا نا. تو یار سیریسلی آئی کین ناٹ فورگیٹ. تو بس یار جانا تھا، ایک دن ہم بھی جائیں گے، بس وہ بھی چلا گیا. تو بس ابھی جا رہے ہیں، میرا تھوڑا سا کچھ کام ہے وہ بھی نپٹائیں گے، اور اس کے بعد جو ہے نا میرا ہمارا باربیکیو کا سسٹم ہے. تو بس ابھی ببلو گیا ابھی تو، اور اگر ہم نے ایموشنل وہ سب کچھ کر لیا، بس چلا گیا، بس چلا گیا تم لوگ کو، بس چلا گیا چلا گیا. لیکن میں آئی کین ناٹ فورگیٹ ببلو سیریسلی. اور تو بس آج ہمارا باربیکیو کا پارٹی بھی ہے، مطلب سارے فرینڈس ٹوگیدر ہیں اور گپ شپ ہوں گے اور ہمارے ساتھ رہیں اور بلاگ کو انجوائے کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. اور آج فرائیڈے کا دن سب سے وہ آج ٹوٹلی کر سب سے ببلو نے ہم سے سب کچھ وہ کیا ہے. تو جمعہ مبارک ٹو آل. تو بس دعاؤں میں یاد رکھیں ہمیں بھی، اسپیشل اسپیشل ہم بھی کریں گے آپ لوگ کے لیے. تو بس ہمارے ساتھ رہیں اور بلاگ کو سکپ نہ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور لائک کریں پلیز. زیبی کو بھی میں نے پک کر دیا، وہ بھی یہاں پہ کسی کام کے لیے آیا ہوا تھا تو اس کو بھی میں نے پک کر دیا. تو وہ بس تھوڑا سا پانی کے لیے اترا ہوا کیونکہ مجھے بہت زیادہ پیاس لگی تھی. تو زیبی آ کے ڈائریکٹ جائیں گے انشاءاللہ باربیکیو سسٹم کریں گے. اور سیریس کی ابھی تک میرے دل سے ببلو نہیں اتر رہا. ببلو ببلو ببلو. واہ ماشاء اللہ بہت پیارا ریبرٹ تھا میرے جیسے بلیک کلر. ہاں زیبی زیبی وہی جو اردو پڑھے تھا وہی پختو. تو زیبی ببلو کو مطلب ببلو سی دے واو رے دل ما سنیپ ہم سینڈ کرے ہوا گیس نو چھے وہ جو یارا والا چھے بس چام نو دیر رہا تو چھے وہ ببلو مر سو اللہ سا چشپے میں گیٹ کے پرو تو خان تا میں چھے ببلو مر سو چھے نا نیم آنا ببلو نا دے مر وزا من گھڑا کے جوان دے دے آگا ہو سام نا آگا سے دولی تا میں دیر رو خان دے رو جسا وہ بے یو یا سید ولی دا پوائنٹ پکې نه نوٹ کړي وي سي وي دا سي غم نه دي خدای ټول مسلمان نه ډیر زیات می ورته خان دل لیتا بعد ان شاء الله هم کریم کریں گے. ابھی چائے آئی ہے ساتھ میں، سموسے بھی ہے وہ آ رہے ہیں. تو مجھے چائے کی، میں نے لنچ نہیں کیا تھا تو بس سیریسلی بہت زیادہ خراب ہے. ملک سمین سے مرالو سنگا تو سموسو پسی رک شوی سٹیکر تختی دا بیلنس پاندے نہ دے جان، بیلنس پاندے نہ دے نو دام چی ور نہ والے زیما چی پا دا بوتل ڈکن کیوبا واچو پوزا پکے ور لڑا کا سی ڈیر پا
فاول دی وکړو فاول نو دا فاول دی نو شارټ ته وکړو ته دی بار راويسته او سټیکر وای دا سمستا ولا ټولي ورغه ملک سره دا ډایرک رالو ملک چې څنګه رالو ملک چې څنګه رالو نو دعا نه سلام بس کېک ته لاس واچولو ملک کې مدا کار وخت دی بس شرم پکې نشته باقي کونه یې یار سي جاني راواله کوم سلوپ نو ورکوله پدېشي دا وګوره مړه بیلانس باندې نه وګوره دا به ورلاندې لګه کوته وې چې خوش کړي جاني دوا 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 راواله راواله نه نه ګوره وتا نه نه دازي ټوکړه یې راخلې دي څنګه ټوکړه دا ګیم راځي ما ډیر کړه دا ګیم ځاني ځا اوس په دې پڅو لګي ځا ګوراو تا اوس تو یہ بھی ہم سیخے برابر کر رہے ہیں اور کوئلہ جو ہے نا اس کو گرم شرم کرتے ہیں پہلے سب سے پہلے چکن پارٹی ہے بھائی ہمیں تو دمبا شمبا پسند نہیں ہے یو نو تو ہم چکن کھائیں گے انشاءاللہ باربیکیو یہ ہم نے پیٹرول سے کام لیا اور پلاسٹک تم پکی ہو رہی اس تو مڑا سڑے نہیں چھپی برت برت کی ہو بس پدی گلاس تم ہو رہی سوزی دی تو یہاں پہ ہم نے سارا چکن رکھ دیا ہوا ہے ابھی اس کو انشاءاللہ سیخ کے ذریعے کام چلائیں گے پلاسٹک کی مر لڑا کے اس چکن دے ملک پاپے پہ تون والو نہیں جب میں تون والو نا لنڈ ور سر ادھرے گا وہ پوکے ور کھا زیرا نہ نہ پیٹرول ور لنڈ شو چھ سنگ پیٹرول چھ پوکے ور کھا چھ زر زر ولا زا ور کھا ور لڑا کا کنا بس تے مو ور لڑا کھا ور سر ور لڑا کا کنا نو دلتا نے و لگا پہلا بیا در تا تا سکم د شو دا گنا پہلا اور لگیو بیا پی پیٹرول ورج لگی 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 جان لگی لگی گورا وتا گوری وتا اس خالی گرم پانی تکنی پانی تکنی زه ما چې په ملک خپل کې واچو وا هغه یو کاغه یو سیستم ورکه وستې دي مالا دومره تیاری گئی قسم دې ملک پاپا کې مري داسې و داسې او داسې نه دې وای غلې چل نو ورزي چل هو نه دې داخلې ځا مچ ما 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 ځا او کې قران چې لاس ما دې او دا سي لاس ما ته سوځي نو پریدا بوي دټس از کال ملکا د ملک د موټر سایکل نم پېټرول راويستي خو پېټرول میراني او ختل درې ځل ام پی واچول او شې نه لګي دا د چې سماغه د پی اس او پم ته زیغه ټنګ واله تا هلته نشته د پېټرول او ټینکی را خپل کې نو ستا به دوا هفته کار کوي تل راټ شې لاټ شې راني پېټرول را واچي دا وګورم زمون کویل نه لګي ها بلادا بلادا ها بلادا بس خپل نیو ټاپ لګیدلې دا وګوره لاس ځان ورته ګرم شوې نه نه مړه دا کار کوئلم چې کارخانو نه راوړی و چې غوړه وای چې بس بالکل لګیدا ها نه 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 دا کې ملاوټ ته دا ما ته سپیدار ښکارې او سولایې پندرہ کسانو والا بس پشپگو دے تقسیم کنو ڈیرے وڑے وڑے دے ماں اسی گوری پیچھے سمرا ور واچو صحیح دے بس دا ڈیر نہ ڈری ڈری پیسا صحیح دے ڈری ڈری پیسا صحیح دے زبا ڈری ڈری صحیح دے زبا وڑا چھ پبل سی خزا خیر دے بس فلال دمرا ایڈجسٹ کدل تا دا بل سی خوئی سا ووٹ پتا را در کو بتا کوئی لالا گول ایرانی پیٹرول باندے متے حقدار ہے لی ہماری جو کوئلہ ہے نا وہ لگ گئی اور سیخے بھی آلموسٹ ڈن ہو گئی سنتا ہوگی گانا والا شے
اور یہ میرے سفید ہاتھ سنگا اوٹ اوٹ پتہ رہا دار کون کنا تو درے گا کاغا سی ہوا ہے چی سنگا یا غوئی ہائے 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 ٹولی اوس وا زول نہ مال کار ورشا کنا پ تیل روڑا کنا پلاس رو کپلم روڑا کپڑو منڈا کنا داخرا داس وا زے کنا منڈا تے تیل روڑا والا چھ پدی بار بی کیو نو پوی گو بس پ خپل پلا ٹول اوس وا زے دل نہ نس وا زے دل یو سی فوی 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 کم رنگے روڑے الا تو ولا دا تیل ورکا کنا منا دا غا بانک موبایل دا اوڑیم نہ کنا منا دمرا دا بنی سی جان ور ویڑا وازی داستا سو پریز بس زالے مو ٹھول کار ماو کو یہ ہم نے ایک ہوئے ہوئے نا جی سوزی دی نہیں سوزی دی نہیں زفا افٹر سو لانگ زفا پا بلاک کے نخ کاری خلق دی مسکی خلق زفا دی کے بعد سارا چیلنج لگو ما سا سارا سارا چیزی اس کا کی ایف سی ہاں کنا نسار چرسی تکا صحیح ہم نے ماشاءاللہ ایسے خوراک کیا ہے کہ پا ٹوت پیک اس تڑی شو زفا ہم دا چیگے وہ ٹوت پیک راوڑے یو ٹوت پیک راوڑے لڑکی لنڈی کوتل کاوا کا نا دیجی پہ خبر دا ہمارا چیلنج لگا ہوں میں اور زہر ہوں اور زیبی اور حذیفہ چل پا مشاران ہو دا ہو زیرا حضا پری دا روال آلتا نا بچالا ورکاوی آغا سٹائل کولو خوصی زان دا کواچا وکن خیر دے بدا دا مینوال بدی مگوری آواز بم بیا کے اوٹ بچالا ورکاوی نا خدا سے اوٹ پچالا اور ٹیون زیبی دا سے بخ بخا رہے دے راستے دے I'm really sorry یار رات کو میں بہت زیادہ لیٹ آ گیا تھا تو زیادہ سے کلپس میں نے نہیں کلپ کی ہے کیونکہ میرے فون میں چارج بھی نہیں تھا اور دوسرا یہ کہ میں بہت زیادہ تھکا ہوا تھا اور نیند بھی بہت خراب آ رہی تھی تو بس بلاگ کو یہاں پہ اینڈ کرتے اور سب اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں مجھے بھی یاد رکھیں آپ لوگوں کو میں دعاؤں میں یاد رکھوں گا سب اپنا خیال رکھیں اللہ حافظ